बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के दौर में हर शख्स ब्लड प्रेशर के नाम से वाकिफ़ है। डॉक्टर के पास किसी भी तकलीफ़ की शिकायत लेकर जाने वाला शख्स ब्लड प्रेशर ज़रूर चेक करवाता है। और तो और अक्सर मरीज़ों के साथ आने वाले भी अपना ब्लड प्रेशर चेक करवाना नहीं भूलते। नाज़रीन, आखिर ब्लड प्रेशर क्या है, ये क्यों घटता बढ़ता है, इसकी इलामात, इलाज और हिफाजती तदाबीर पर आज हम बात करेंगे। तो मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद असलम फ़हीम और आप सबको बहुत बहुत वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पर। ख़वातीन व हज़रात, वीडियो को आखिर तक लाजमन देखिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार तशरीफ़ लाए हैं तो नीचे दिए गए सुर्ख रंग के बटन को क्लिक कर दीजिए और इसके साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसी ही वीडियोज़ आइंदा भी आपको मिलती रहें। नाज़रीन, हमारा दिल एक छोटा मगर ताकतवर पंप है जो बाकायदगी से धड़कता है और हर एक मिनट में जिस्म में फैली हुई अनगिनत रगों में 5 लीटर खून पंप करता है। इस अमल यानी खून की गर्दिश को बरकरार रखने के लिए दौरान निज़ाम खून में दबाव का होना ज़रूरी होता है। यही दबाव ब्लड प्रेशर कहलाता है। ब्लड प्रेशर 2 किस्म के होते हैं, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक। जब हमारा दिल सिकुड़ता है तो इस वक्त ब्लड प्रेशर सिस्टोलिक कहलाता है और जब दिल नॉर्मल हालत में आता है तो इसे डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं। खून का दबाव ब्लड प्रेशर, जिसे मुख्तसरन बीपी भी कहा जाता है, इस दबाव का नाम है जिसका सामना दिल को अपने सिकुड़ते और फैलते वक्त करना पड़ता है। आम समझ की बात है कि खून की नालियाँ जितनी तंग होंगी, खून को उनसे गुज़रने में उतनी ही मुज़ाहमत का सामना करना पड़ेगा। इसीलिए जब हम ब्लड प्रेशर को नापते हैं तो हमें ये मालूम होता है कि हमारा दिल अपना काम यानी खून को पंप करने में किस कदर दबाव का सामना है और खून की नालियाँ अपनी कुदरती गुंजाइश की हामिल हैं या किसी वजह से, जैसे दीवारों पर कोलेस्ट्रॉल जमने या किसी और रुकावट की वजह से तंग हो चुकी हैं। जब खून का दबाव एक आम मयारी हद से बढ़ जाए तो ऐसी कैफियत को हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन कहा जाता है। दिल के सिकुड़ने का मयारी दबाव 120 मिलीलीटर मरकरी जबकि फैलने का मयारी दबाव 80 मिलीमीटर मरकरी होता है। अगर ये दबाव, दोनों दबाव या कोई एक दबाव कम या ज़्यादा हो तो फिर बीपी कंट्रोल करने के तरीके अपनाना ज़रूरी हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपका ब्लड प्रेशर 140/90 mmHg है तो इसका मतलब है कि आपका सिस्टोलिक प्रेशर 140 और आपका डायस्टोलिक प्रेशर 90 है। एक आम रहनुमा असूल के तौर पर मिसाली ब्लड प्रेशर 120/80 mmHg होता है जबकि हाई ब्लड प्रेशर को 140/90 mmHg या इससे ज़्यादा समझा जाता है। इसी तरह कम ब्लड प्रेशर को 90-60 mmHg से कम समझा जाता है। ब्लड प्रेशर की इलामात आम तौर पर 2 तरह की होती हैं, एक को हाई ब्लड प्रेशर कहा जाता है और एक को लो ब्लड प्रेशर। हाई ब्लड प्रेशर का ताल्लुक अक्सर गैर सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी की आदत से होता है, जैसे तंबाकू नोशी, शराब नोशी, वज़न का ज़्यादा हो जाना और वर्जिश न करना और गैर सेहतमंद और आयली फूड्स का इस्तेमाल। अगर इलाज न किया जाए तो हाई ब्लड प्रेशर आपको कई संगीन ख़तरात से दोचार कर सकता है, जिसमें तवील मुद्दती हेल्थ कंडीशन जैसे दिल की बीमारी और गुर्दे की बीमारी शामिल हैं। ब्लड प्रेशर आम तौर पर कम देखने में आता है। कुछ अद्वियात ज़िमनी असरात के तौर पर लो ब्लड प्रेशर का बाहिस बन सकती हैं। ये दिल की कमज़ोरी और पानी की कमी समेत मुतअद्दिद बुनियादी इलामात की वजह से भी होता है। नाज़रीन, आर्जी तौर पर ब्लड प्रेशर का कम या ज़्यादा हो जाना बीपी कंट्रोल करने के तरीके इख्तियार करने का मुतकाज़ी नहीं होता, क्योंकि किसी वक्ती तबीयत की ख़राबी या जज्बाती कैफियत के ज़ेर असर भी सामने आ सकता है और ऐसी कैफियत के नॉर्मल होने पर ख़ुद ब खुद अपनी मयारी हालत पर आ जाता है। बीपी कंट्रोल करने के तरीके हर 2 तरह यानी किसी मुस्तनद और माहिर डॉक्टर की तजवीज़ करदा अद्वियात के बाकायदगी से इस्तेमाल और अपने तर्ज़ ज़िंदगी में बेहतरी लाने पर मुश्तमिल होते हैं। अगर ब्लड प्रेशर के मुस्तकिल बढ़े हुए रहने की कैफियत का इलाज न किया जाए तो ये सेहत के संगीन मसाइल जैसे कि दिल का दौरा, फालिज
اور گردوں کے فیل ہونے کا موجب بن سکتا ہے۔ ناظرین، یہاں پر مختصراً کچھ علامات کا ذکر کریں گے جن کی موجودگی بی پی کو کنٹرول کرنے کے طریقے اختیار کرنے کی متقاضی ہو سکتی ہے۔ ان میں سب سے پہلے ہے سر درد، پھر سانس کا پھولنا، ناک کی نکسیر پھوٹنا، بہت زیادہ پسینہ اور چکر آنا، سینے کا درد، اس کے علاوہ دھندلا نظر آنا اور پیشاب میں خون آنا بھی بلڈ پریشر کی علامات میں شامل ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کا بلڈ پریشر مستقلاً بڑھا ہوا رہتا ہے تو آپ کو اپنا بی پی کنٹرول کرنے کے لیے کسی مستند اور ماہر ڈاکٹر سے مشورے اور رہنمائی کی ضرورت ہو سکتی ہے، جو سب سے پہلے آپ کا طبی معائنہ اور میڈیکل ہسٹری جاننے کے بعد آپ کو طرز زندگی میں تبدیلی لانے کا مشورہ دے گا، اور اگر انہیں لگے کہ محض طرز زندگی میں تبدیلی کافی نہیں ہوگی تو اس کے لیے آپ کو بلڈ پریشر کی دوائیں بھی تجویز کر سکتا ہے۔ آپ کا ڈاکٹر اگر یہ دیکھے کہ آپ کے بلڈ پریشر کے بڑھے ہوئے رہنے کی وجہ آپ کے جسم میں موجود کسی اور بیماری کی وجہ سے ہے، جو یقیناً اکثر بلڈ پریشر کسی دوسری مرض کی علامت کے طور پر ظاہر ہوتا ہے، تو اس بیماری کا علاج ضروری ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ایک اہم بات جو یاد رکھنا ضروری ہے کہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے طریقوں کی افادیت اسی صورت میں مثبت اثرات کی حامل ہو سکتی ہے جب ان کے اثرات اور نتائج کی مسلسل نگرانی کی جائے اور بی پی کے چیک اپ کا ایک جامع ریکارڈ مرتب کیا جائے۔ ناظرین، بلڈ پریشر کو نارمل اور دل کو صحت مند رکھنے میں مددگار غذاؤں کا استعمال، جیسے کہ پھل اور سبزیاں، چھلکے سمیت اناج کے دانے اور زیادہ چربیلے گوشت کی بجائے پرندوں، مچھلی کے گوشت کا استعمال، ہلکی ورزش کا معمول، وزن کو کنٹرول کرنا، مطمئن رہنا اور خواہ مخواہ کے ذہنی دباؤ سے بچنا، سگریٹ اور شراب نوشی سے پرہیز اور مکمل نیند لینا اور اچھے سماجی تعلقات پر استوار خوش و خرم زندگی گزارنا بہت ضروری ہے۔ ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے کئی ادویات خاص طور پر ان لوگوں کے لیے اچھی طرح سے کام کرتی ہیں جنہیں حال ہی میں ہائی بلڈ پریشر کی تشخیص ہوئی ہے اور وہ ابھی تک اس کے لیے کسی دوا پر انحصار نہیں کرتے ہیں۔ دائمی بلڈ پریشر کے مریض اور وہ لوگ جو ایک طویل عرصے سے ایلوپیتھک ادویات استعمال کر رہے ہیں وہ بھی ہومیوپیتھک ادویات سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ایلوپیتھک دواؤں کو جاری رکھیں اور آہستہ آہستہ مکمل علاج کے لیے ہومیوپیتھک طریقہ علاج پر منتقل ہو جائیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے علاج کے لیے ہومیوپیتھک ادویات قدرتی مادوں سے بنی ہیں اور ہر عمر کے افراد بغیر کسی مضر اثرات کے ان ادویات کو استعمال کر سکتے ہیں۔ بہترین نتائج کے لیے ہائی بلڈ پریشر کے لیے ہومیوپیتھک علاج کے ساتھ ساتھ طرز زندگی میں تبدیلی جلد صحت یابی میں معاون ثابت ہو سکتی ہے۔ ناظرین، ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں مرض کی نوعیت اور مریض کی انفرادی علامات کے مطابق کریٹیگس، پیسیفلورا، راولفیا، برائٹا میور، بیلاڈونا، ایلیم سٹائیوا، لیٹروڈکٹس، نکس وامیکا، لیکسیز، نیٹرم میور اور دیگر کئی ایک ادویات مریض کی علامات کو بہتر کرنے اور اسے بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں۔ یہ سبھی دوائیں یا کوئی بھی دوا استعمال کرنے سے پہلے اپنے قریبی کسی مستند ہومیوپیتھک معالج سے مشورہ ضرور کیجیے، یا پھر ہمیں واٹس ایپ کیجیے، کال کیجیے، یا پھر بالمشافہ ملاقات کے لیے تشریف لائیے، اس لیے کہ ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ اوان ہومیوپیتھک کلینک گزشتہ 46 برسوں سے ہومیوپیتھک طریقہ علاج کے ذریعے دکھی انسانیت کی خدمت میں مصروف عمل ہے۔ آپ کو کوئی اور سوال پوچھنا ہو، کسی بیماری کے بارے میں کچھ جاننا چاہتے ہوں یا کسی ہومیوپیتھک دوا کے بارے میں آپ کو کچھ پوچھنا ہو تو کمنٹس باکس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے۔ اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار تشریف لائے ہیں تو نیچے دیے گئے سرخ رنگ کے بٹن کو کلک کر دیجیے اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے تاکہ ایسی ہی ویڈیوز آئندہ بھی آپ کو ملتی رہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اپنے فرینڈز، فیملی اور اپنے پیاروں کے ساتھ واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور دیگر سوشل میڈیا ویب سائٹس پر، تاکہ انہیں بھی بینیفٹ مل سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ ملتے ہیں بہت جلد کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔